بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. بہت بڑا ثابت کرنے کے لیے کہ گویا اللہ تعالیٰ سے ان کا دو
बहाना था और कभी कभी दोनों में टकराव भी होता था। यहाँ तक दिखाया कि याकूब अलैहिस्सलाम की अल्लाह की कुश्ती हुई और उस कुश्ती में अल्लाह मियाँ को पछाड़ दिया याकूब अलैहिस्सलाम। इस तरह की बबूल आबादी भी उन्होंने अपने उसमें कर रखी थी और अपने आवाम को हकियाँ सिखा दी थी, तो आवाम भी उनके धोखे में थे, समझते थे कि बनी इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद जो है वो बरतर औलाद है, वो इंसानी इंसानों में सबसे बरतर हो, बाकी लोग जो हैं वो घास फूस हैं, उन्हें कोई हैसियत नहीं। हत्या कि उन्होंने यह अकीदा कायम कर लिया था कि ये उम्मी लोग जो हैं ये अरब, ये तो इनका माल जब्त कर लो और छीन लो सब जायज है, ये जानवरों की तरह है, जैसे जानवर का हम इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह चाहें साथ सवारी करें उसको दुबा कर दें और उसका दूध ले लें, तो इस तरह इनका माल भी हम जब्त कर सकते हैं, इनके साथ जो हम सलूक करें सही है, इसलिए कि वो मुकम्मल इंसान है, मुकम्मल इंसान से बड़ी इसराइल। ये उन्होंने अपने दिमागों में इच्छा कर दिया था कि वो किसी दूसरे को जो इसराइली न हो उसको वो तस्लीम नहीं कर सकते, उनके लिए बड़ा शाक था और उनकी थोड़ी कोशिश थी कि जो आखिरी नबी आने वाले हैं वो हम ही में होना चाहिए, यानी उनका मशवरा भी था और उनका ये था कि अल्लाह मियाँ के अलावा कुछ करना ही चाहिए, इसलिए कि बनी इसराइल के होते हुए किसी को यह बरसरी मिले ये तो सही नहीं। और उस वक्त तक सारे अम्बिया बनी इसराइल में हो रहे थे, कसर से अम्बिया हुए तो उनको इससे धोखा भी हुआ। अल्लाह मानता है कि अब कहो तो हमने तुमको फिरौन से नजात दिला दी, फिरौन को ख़त्म कर दिया, पहले फिरौन को समझाने की कोशिश की मूसा ने, उसके बाद हमने अजाब भेजा ख़त्म कर दिया और तुम्हारे लिए ज़मीन खाली हो गई, अब तुम इत्मीनान से रहो जहाँ चाहो रहो और अब तुम काम करो। और मैं आके जैना भी तुम्हें लगेगा आखिरत का जब मौका आएगा काम तुम उसको लपेट के ले आएंगे। और उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह मदम के नजर उमर नजीरा, और ये कि ये अब कुरान मजीद असल है, सबसे तौरत थी इंजील थी, लेकिन अब वो कुरान मजीद आकर उनकी जगह ले ली थी और जामे है तौरत और इंजील वगैरह में जो गुजरे की सौर समावियाँ हैं उनका मकाम उसी तरह बुलंद है, आसमानी सही से हैं, हम सबको उसका एहतराम उसी तरह करना है, हम उसको कमतर नहीं समझते। जैसे अम्बिया के दरमियान में तफरीक करने की इजाज़त नहीं है, सारे अम्बिया जो है वो एक ही सतह के हैं, वो हमारे सब नबी हैं और उनको छोटा बड़ा नबी नहीं कह सकते हम, और इसी तरह जो सौ के समावियाँ हैं सब हमारे लिए मोहतरम हैं, लेकिन कुरान मजीद जो है वो सब पे जाने होकर आया है, उसने तौरा इंजील और सौ के समावियाँ में जो चीज़ें थी वो सब कुरान मजीद में आ गई। अब कुरान मजीद होते हुए सौ के समावियाँ को देखने की ज़रूरत नहीं, इसीलिए मौके पर हजमतों कहीं तौरात का कोई नुस्खा मिल गया, वो लेके आए खुदी हजूर वसलम के सामने के यार रसिल्ला की देखी तौरात का नुस्खा हमें लेकर मिला था, और वो अब वो कह रहे थे हजूर वसलम को देख नहीं रहे थे, हजूर वसलम के चेहरे पर वो नागवारी का आसार जाहिर हुई। अब जो नजर आपने फरमाया कुरान मजीद के आने के बाद अब नई ज़रूरत है ऐसे समाविया कि ये बदल है, ये आपने बहुत हिम्मत की बात भी कही, ये कि सौर समाविया ने अपने ज़माने के लिहाज से बात बात की, अब अगर उसको कोई मुसलमान पढ़ता है तो इस्लाम के साथ पढ़ेगा, उसमें जो कुछ है उसको मानेगा, अब उसमें तो तहरीफ भी की है इन लोगों ने, उस तहरीफ को आदमी नहीं समझ पाएगा, समझेगा ये असल है तो उससे गलत नहीं पढ़ सकता है और बहक सकता है, और फिर अगर उसको कुरान में उससे कुछ मुख्तलिफ है तो समझेगा कि दोनों में टकराव कैसे है। तो इस तरीके से सौर कांविया का मुताला करना कुरान मजीद के बावजूद में अब आदमी को शुभ में डाल सकता है, और जब शुभ में डालेगा तो उसका ईमान कमजोर हो जाएगा, इसलिए कुरान मजीद होते हुए उसकी जरूरत है। इसी तरह अब बनी इसराइल की वो जो सियादत थी और उनकी जो इमामत थी वो अल्लाह ताला ने उनसे मुंतकल कर दी, अब ये उम्मत मुसलमान जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत जो है ये अब इसको अल्लाह ने वो सियादत अता फरमाई, वो इमामत अता फरमाई,
وہ امامت جو شروع ہوئی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے انسانیت کا امام بنا دیا تھا، اس لیے انہوں نے جو قربانیاں دی تھیں، اس کا توحید کو انہوں نے ثابت کیا تھا، توحید کی تقویت کا باعث بنے تھے، اللہ نے ان کو امامت عطا فرمائی اور فرمایا کہ ہم نے تم کو امام بنایا، تو انہوں نے کہا بھی تو میری اولاد میں اللہ نے فرمایا جو نالائق ہو ان کو ہم بھی چیز دیں گے، یہ اشارہ تھا اس بات کا کہ آپ کے اولاد کو ہم اس مقام پر رکھیں گے لیکن جب نالائقی کریں گے تو ہم اسے لے لیں گے، چنانچہ یہی ہوا کہ بنی اسرائیل کو جو ابراہیم علیہ السلام کے پوتے حضرت یعقوب کے اولاد تھے سب ان کو دنیا کا امام بنایا کہ وہ امام کے کیا کام ہے قیادت کرنا، لوگوں سے لوگوں سے ان چیزوں کو انجام دلوانا کہ جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، بنی اسرائیل نے اپنے خاندان کے اندر اس کو معاف کر لیا اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے توریت کے اندر تغیر کر دیا، اپنی مرضی کے مطابق اس نے کچھ چیزیں گٹھا بڑھا دی اور اس کے علاوہ بت پرستی تک میں مبتلا ہوئے، اللہ کی نافرمانی کھلی ہوئی نافرمانی ہے کہ جس پر اللہ تعالیٰ نے دو مرتبہ تین مرتبہ پر عذاب نازل کیا، آخر میں اللہ تعالیٰ نے ان سے امامت چھین لی اور ان کا کہا اب تم رسوا رہو گے، تم ذلیل رہو گے قیامت تک، اب تمہیں عزت نہیں ملے گی، اور واقعی اس کے بعد سے بنی اسرائیل یہودیوں کو جو جنت کا سامنا ہے وہ سلسلہ قائم ہے، زبردستی طاقت کے زور سے کسی کے مدد سے وہ ان کو کچھ مضبوطی حاصل ہے لیکن وہ مضبوطی حقیقی نہیں ہے، دنیا میں یعنی حتیٰ کہ عیسائیوں کے یہاں بھی یہودیوں کو کمتر و ذلیل سمجھا جاتا ہے اور مسلمانوں کے نزدیک یہ ہے کہ اللہ نے ان سے خیر کو ہٹا لیا ہے، اب وہ خیر ان کے پاس نہیں ہے، تو ان کے متعلق کو اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہٹایا ہے وہ سب کے نزدیک وہ ذلیل ہے، لیکن ان میں سے جو لوگ ایمان لے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے تسلیم کر لیا ان کا درجہ بھی ہے جو پہلے تھا وہ مقام بلند حاصل ہوگا، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ اس سورہ کے اندر شروع ہی سے اس بات کا اظہار فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل کو اللہ نے بہت نوازا تھا اور بہت ان کو اونچا مقام دیا تھا لیکن انہوں نے اپنی حرکتوں کی وجہ سے اپنے اعمال کی وجہ سے اپنے کو اس مقام سے گرا لیا اور جب گرا لیا تو اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ سیادت منتقل کر دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں کی طرف اور جو صحیفہ نازل کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اس صحیفے کو آخری صحیفہ اور جامع صحیفہ بنا دیا، اب جو کچھ کامیابی حاصل ہوگی کسی کو بھی اور ایمان کے ساتھ کامیابی جو بھی حاصل ہوگی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی میں اور آپ کی حفاظت سے حاصل ہوگی، اس لیے کلمہ طیبہ کے اندر دونوں باتوں کا اقرار کرنا پڑتا ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی وحی اور اس کا کلام براہ عام انسانوں کو نہیں پہنچ سکتا تھا اور فرشتے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے پہنچاتے تھے، تو ہم کو جو دین ملا ہے جو احکام ملے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ملے ہیں اور آپ کی کوشش کے ذریعے ملے ہیں، اس لیے ساری امت ممنون ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور اللہ تعالیٰ سب سے بڑا احسان ہر مومن پر سب سے بڑا تو اللہ تعالیٰ کا احسان ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے کہ ان کے ذریعے سے ہم کو ساری دولت ملی اور یہ ذریعہ اگر ہٹا دیا جائے تو ہم محروم ہو جاتے ہیں دولت سے، اس لیے ہمیں ان کا شکریہ بھی ادا کرنا ہے اور ان کا شکریہ کیا ہے درود شریف ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے القرآن مجید کو ہم نے نازل کیا اور اس کو اس طرح نازل کیا کہ پھیلا کر اور موقع اور محل کے ساتھ اس کو مضبوط کر کے تاکہ وہ اس کو اس سے ہر مومن اپنی زندگی اس سے پورا فائدہ اٹھا سکے، واقعات کے ساتھ اس کو وابستہ کر دیا، یوں تو پہلے آسمان دنیا پر اس کو پورا ایک ساتھ نازل کیا گیا، اس کے وہاں سے وہ آیتیں ہر ضرورت نازل کی جاتی رہی، اس طریقے سے قرآن مجید نے زندگی کو پورا زندگی کو خود کا احاطہ کر لیا، مسلمان کی زندگی کو پورا احاطہ کر لیا، اور کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے
اور اللہ تعالیٰ زیادہ کون جانتا ہے اس کے بندوں کو، اس کے بندوں کو جانتا ہے، ان کی نفسیات کو جانتا ہے، ان کے مزاج کو جانتا ہے، ان کے رجحانات کو جانتا ہے، کیفیات کو جانتا ہے. انسان کے مزاج میں جو مختلف قسم کی خصوصیات ہیں، کیفیات ہیں، خصوصیات ہیں، جذبات ہیں، احساسات ہیں اور افکار ہیں، یعنی عجیب اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک عجیب خصوصیت دی ہے، ان سب کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو ان ساری خصوصیات اور جذبات، احساسات اور رجحانات، ان سب کا ایک رعایت قرآن مجید میں موجود ہے. مختلف آیتوں میں مختلف طریقوں سے بات کو بیان کیا گیا ہے قرآن مجید میں. بظاہر تکرار معلوم ہوتی ہے، لیکن وہ تکرار اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ تکرار محسوس نہیں ہوتی. اور تکرار کیوں ہے؟ انسان کے احساسات اور ضرورت کے مطابق مختلف طریقوں سے اللہ تعالیٰ نے بات کہی ہے تاکہ دل میں اتر جائے اور آدمی اس کو خوشی سے قبول کر لے اور اس کو اپنا لے. تو قرآن بھی اس طریقے سے بہترین ہدایت کا ذریعہ ہے. اور انسان کو جو بھی پریشانی ہو اور جو بھی تقاضا ہو ذہنی یا نفسیاتی، قرآن مجید سے اس کو اس کا علاج مل سکتا ہے، اس کی دوا قرآن مجید. اسی لیے اس کو اللہ تعالیٰ نے شفا من الناس کہا ہے، کیا قرآن جو ہے لوگوں کے لیے شفا کا ذریعہ ہے. یعنی جو اندر طبیعت کے اندر جو کیفیات پیدا ہوتی ہیں اور جو الجھنیں پیدا ہوتی ہیں، جو تقاضے پیدا ہوتے ہیں، جو پریشانیاں پیدا ہوتی ہیں، سب کا حل قرآن مجید ملتا ہے. اس لیے قرآن مجید کی تلاوت آدمی جب کرتا ہے تو جگہ جگہ اس کو ایسی باتیں ملتی ہیں کہ اس کے دل کو سکون ملتا ہے کہ ہاں یہ بات ہماری ضرورت کے مطابق کہی گئی ہے، یہ اس سے ہمیں تسکین ہوتی ہے. تو یہ قرآن مجید کو اللہ نے ایسا جانے اور ہدایت کا ذریعہ بنایا، اور یہ فرمایا کہ ہم نے اس کو الگ الگ کر کے اتارا ہے تاکہ وہ سارے معاملات کو وہ احاطہ کر لے. اور اس کے بعد یہ کہا کہ وہ تو پڑھو گے تم، اس سے اللہ تعالیٰ کے مقام بلند کا اظہار ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے احسانات کا اظہار ہوتا ہے. تو اس کا تقاضا یہ کہ اس کے سامنے سر جھکاؤ اور شکر ادا کرو اور اپنے شکر کو سیدھے کی صورت میں ظاہر کرو. اور کہا کہ نیک لوگ جو ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے صحیح بندے ہیں، وہ جب قرآن مجید کی آیتیں آتی ہیں تو وہ جھک جاتے ہیں. اور اس کے بعد فرمایا خلید اللہ علید الرحمٰن ایما ردو بلب الحسن الحسن، اور اللہ کا نام لو، اللہ کا نام لے کے پکارو یا رحمان کا نام لے کے پکارو، یہ سب برابر ہیں. اللہ تعالیٰ کی یہ اسماء ہیں، یہ اسماء جو ہیں یہ حقیقت میں صفات ہیں. مختلف صفات کے لیے مختلف جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں وہ اسماء ہیں. رحیم آپ کی اللہ کی صفت ہے، کریم اللہ کی صفت ہے، اللہ کی صفت قادر ہے، اللہ کی صفت ولی ہے. جو 99 نام اللہ کے جو ہیں وہ نام یوں ہی مقرر نہیں ہیں، بلکہ وہ اپنی اپنی جگہ پر ان صفات کے مشتمل ہیں جو اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، صفات حسنا ہیں. اور یہ بات اس لیے فرمائی کہ بنی اسرائیل میں اللہ کے نام کے بجائے رحمان کا نام استعمال ہوتا تھا، جیسے ہم لوگ عربوں کے یہاں، اور ہم لوگ بھی اللہ کا نام اصلاً لیتے ہیں. اصل نام جو ہم لوگ لیتے ہیں وہ اللہ لیتے ہیں. بنی اسرائیل میں رحمان کا لفظ استعمال ہوا کرتا تھا. اور جو اللہ کے نام سے باتیں قرآن مجید میں ظاہر کی گئیں، جو عربوں کے لیے مانوس تھا، اللہ عرب رحمان کے نام سے ناواقف تھے، اور اللہ کے نام ان کا معروف تھا اور اسی کو استعمال کرتے تھے. تو ان کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اللہ کا نام قرآن مجید جگہ جگہ جو اس کو استعمال کیا، تو یہودیوں نے اسے اعتراض کیا، کیا یہ وہ مذہب نہیں ہے جو آسمان سے نازل ہوا ہو، ورنہ یہ اللہ کا نام استعمال کرتے ہیں حالانکہ رحمان کا لفظ ایسا استعمال ہوا ہے. تو اس بات پر اعتراض انہوں نے کیا. اور عرب کہتے تھے کہ یہ رحمان کا لفظ کیسے استعمال کرتے ہو، یہ کیا لفظ ہے، اصل نام تو اللہ کا اللہ ہے، اللہ کے نام کو نہیں لیتے، رحمان کے نام کو لیتے ہو. کہتے تھے مر رحمان، رحمان کیا ہوتا ہے، اللہ کہو اللہ کہو.
اور یہودی یہ کہتے تھے اس کو الٹا کہتے تھے یہ اللہ کا نام لینے لگے یہ اللہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں چل رحمان کا لفظ استعمال ہوا ان کے رحمان کا لفظ بھی انہیں کیا ان کے یہاں رحمان کا استعمال ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے دونوں کا جواب دیا اور جواب دیا خلد اللہ عبد الرحمٰن اللہ کا نام لے کے پکارو یا رحمان کا نام لے کے پکارو ائی اما سدو بلح الرحمٰ جو بھی تم نام لے کے پکارو گے وہ صحیح ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے بہت سے نام ہیں اچھے نام اللہ کے بہت سے ہیں اور ان میں کوئی نام بھی تم لے کر اللہ کو پکار سکتے ہو دعا کر سکتے ہو اللہ تعالیٰ صلاح سے قضاء کا خافظ ہے. دوسری بات یہ ہو رہی تھی کہ مسلمان نماز پڑھتے تھے تو دور دور سے قرآن کرتے تھے تو کفار جو سنتے تھے آواز ان کو پڑھتے ہوئے بڑا بزرگ تو گالیاں دیتے تھے اور برا بھرا کرتے تھے تو اس کو آپ نے کہا کہ بھائی اتنے زور سے نہ پڑھو کہ وہ مسئلہ بن جائے اتنے زور سے پڑھو صرف کہ جس سے تم اپنا فائدہ اٹھاؤ. تو بعض لوگوں نے بہت آہستہ سے پڑھنا شروع کر دیا تو حکم آیا کہ نہ بہت زور سے نہ بہت آہستہ سے اعتدال والی آواز انتظار کرو بولا کہ گھر میں صلاح دے گا بولا تو خاص اپنی نماز بہت زور سے پڑھو کہ راہ چلتے والے رہنے والے اور ہر طرح کے لوگ اس کو سنیں اور گالی دیں اور برا بھلا کہیں اور بولا تو خاصی کہا نہ اسے بہت آہستہ پڑھو وہ طبیعت والا دادی کا قبیلہ درمیان کا راستہ اختیار کرو اور خود الحمد للہ لذی لم یم تقیب و رضم و لم یکن لہو شریف المل کے و لم یکن لہو ولی من الجل و کبر و تکبیرہ اور نماز اور اللہ کی حمد بیان کرو. اور ہمیں نماز کیا ہے اللہ کی حمد بیان کرنا ہے حمد کے بارے تاریخ و اعتراف دونوں کا مجموعہ ہے ہم ایک مدہ ہے مدہ کا استعمال ہوتا ہے اس کے معنی تعریف کرنے کے حمد کے اندر مدہ بھی ہے اور اعتراف بھی ہے یعنی دل سے آدمی کسی کو پسند کرتے ہوئے جو تعریف کرے گا وہ حمد میں آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہو کر اللہ تعالیٰ کا ممنون ہو کر اللہ کی جب تعریف کرے گا تو وہ حمد ہے فرمایا کہ اور کہہ اور یہ بات کہہ دیجئے کہ الحمد للہ کہ تعریف ساری تعریف اس ذات پاک کی ہے اللہ کی ہے کہ جس نے نہ کوئی لڑکا اختیار کیا اور نہ اس کا کوئی شریک ہے اس کائنات کے پر حکومت کرنے میں کائنات پر اختیار رکھنے میں بولے میں کوئی ولی میں نزول اور نہ کوئی اس کا ہمدرد اور دوست ہے جو اس کو تکلیف سے بچا سکے. تین باتیں کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لم یتخذ ولداً اس نے کوئی لڑکا نہیں بنایا یعنی جیسے خاندان میں ہوتا ہے باپ ہوتا ہے بیٹا ہوتا ہے بیٹے کو بہت سے اختیارات حاصل ہو جاتے ہیں اور اس کو باپ کی ایسی محبت حاصل ہوتی ہے کہ باپ کے تقریب اور مساوی ہوتا ہے بہت سی چیزوں میں. اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ سلسلہ نہیں ہے خاندان کا سلسلہ نہیں ہے کوئی اس کی اولاد نہیں کوئی اس کا ایسا نہیں خاندان کوئی خاندان کا آدمی نہیں کہ آپ کہے کہ وہ دخل دے سکتا ہے اور وہ نمائندگی کر سکتا ہے تنہا ہے اللہ تعالیٰ اور غلام کن لوگوں شریف ہوں اس کا کسی پارٹنرشپ نہیں ہے کہ کوئی اس کو ساتھ شریک ہو اسے کام میں اس کی حکومت میں ان کے ساتھ شریک ہو کہ اس کو بھی وہی سارے اختیارات حاصل ہوں جو اللہ تعالیٰ کو حاصل ہیں. اس نے کسی کو اپنا شریک نہیں بنایا اپنے کاموں میں اپنی صفات میں دوسری ترجیح ہو گئی. تیسری ترجیح یہ ہے کہ کوئی ولی نہیں ہے یعنی ایسا نہیں ہے کہ جیسے آدمی کسی کو سرپرست بنا لیتا ہے کہ ہمیں تکلیف ہو پریشانی ہو تو آپ ہماری مدد کیجیے گا کوئی کسی کو چڑھ دوست بنا لیتا ہے کہ بھائی دیکھو آپ ہمارا ساتھ دیجیے گا کوئی بات پیش آئے اللہ تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں ہے کوئی اس کے ساتھ کوئی ولی ہو اس کا ایسا دوست ہو یا اس کا شریک ہے یا اس کا کوئی سرپرست ہو ہمدرد ہو کہ جو اس کو پریشانی میں بچ جائے اس کے یہاں پریشانی کوئی مسئلہ نہیں وہ ہر چیز کا قادر ہے اس کو اس کی ضرورت ہی نہیں کوئی اس کی مدد کرے تو نہ اس کے خاندان ہے نہ اولاد ہے نہ اس کے ساتھ کوئی اس کا ساتھ کوئی دوست اور کوئی ساتھی ہے اور اسی طرح کوئی اس کا
معاون ہمارا لگا دیتے ہیں کہ اس کو معاونت کی ضرورت ہو. تو ہر طرح اللہ تعالیٰ ذات واحد ہے, ہر چیز ذات واحد ہے, کسی چیز میں بھی اس کے ساتھ اس کو کسی کے دوسرے کی حاجت نہیں. ولم يكن له ولي من الذل اكبره تكبيرا, اور اللہ اللہ تعالیٰ کی گواہی بنا دو. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے بس, اور وہ ایک ہے اور سب سے بڑا ہے. اس بات کو عقیدہ بناؤ اور اس بات کو اپنے سامنے رکھو. جب تم اس بات کو اپنے سامنے رکھو گے تو پھر اس کے جو احکام ہیں, اس کی جو مرضی ہے, اس کے اوپر تم اس کی تعمیل کرو گے, اور صحیح تمہارا ایمان کا اظہار اور اس کے ایمان کا عمل اس کی وقت ہوگا. تو اس پر کام ہوا جو جو اصل چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ذات واحد ہے. وہ اس کے ساتھ کوئی بھی اس کا ہمسر, کوئی اس کا معانی, کوئی اس کا خاندانی نہیں, ہر چیز سے وہ بالا ہے اور سب سے بڑا ہے, بس ان ساری چیزوں سے بڑا ہے. اس بات کو عقیدہ بناؤ اور اسی کو جائے اپنی زندگی کو ڈالو. اور یہ جو کچھ بنی اسرائیل نے کیا تھا یا عیسائیوں نے کیا تھا, عیسائیوں نے اولاد ثابت کی تھی اللہ کی, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بیٹا قرار دیا تھا, یہودیوں نے حضرت یعقوب کو بڑھا کر اللہ کا شریک کر دیا تھا, اللہ تعالیٰ کا معاون بنا دیا تھا, اور یہ کفار نے شرک بہت سی چیزوں کو اللہ تعالیٰ کے صفات میں شریک کر دیا تھا. تو شرک اور یہ عقیدہ ابنیت اور اس کا عقیدہ ولایت, ان سب کی تردید ہو جاتی ہے. اور یہ کہ اس کا سب سے جامع جملہ کیا ہے, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, مکبر و تکبیرہ, اور اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو اور بڑائی کو تسلیم کرو. دعا کرا دیجیے. مقام بلند کو
محسوس کریں آپ اور اپنے عمل کو اس کا استعمال بنائیں قدر لگا اور اپنے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اشعار ایمان والوں کے لیے اسوا بنایا ہے ہم اس اسوا سے فائدہ اٹھائیں اور اس اسوا کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو ڈھالنے کی اپنی زندگی کو اس کو اس کے مشابہ بنانے کی کوشش کی توفیق عطا فرمائیں قدر لگا ہمارا ایمان کو قوی بنا ہمارے یقین کو قوی بنا اور ہم کو ساتھ اب طالب بنا آئے پر جگا اور جو یہ حالات اور مختلف معاملات کی بنا کر ہمارے ذہن میں اگر کوئی کمی پیدا ہوتی ہے ہمارے دل میں کمی پیدا ہوتی ہے تو جگا اس کو اپنے کلام کی برکت سے اس کمی کو دور فرما اور ہم کو اپنے منیب بنا ایک اور جگہ یہ جو قرآن کریم کا درس ہوا ہے اس سے ہم کو جو فائدہ پہنچنا چاہیے یا فائدہ اٹھانا چاہیے ایک اور جگہ اس کا اس کو قبول فرما اور ہم کو اس فائدے سے اپنی زندگی کو بنانے یا سوال میں ایک اور جگہ یہ ماہ مبارک ہمارے لیے خاص طور پر مبارک بنا جس سے ہم کو جو روحانیت یا نورانیت حاصل ہو سکتی ہے ایک اور جگہ وہ ہم کو عطا فرما اور یہ اس ماہ سے ہم محروم یا محروم نہ نکلیں جس سے ہم یہاں کو ضروری فائدہ حاصل ہوا ہو اور ہم کو ہمارے ایمان کو قوت حاصل ہوئی ہو اور ہم کو ہماری حالت بہتر ہوئی ہو ایک اور جگہ ہماری یہ سب چیزوں کو پتہ کرنا اور بازی چند کو دور کرنا اور جو عقیدے